مسائل حل نہ کرنے اور ارکین اسمبلی کے عوام سے لمبی دوری سے جلسہ کامیاب ہو سکتا ہے۔ پی پی رہنماؤں کا ایسا کہنا تھا۔ ہنگامی بنیادوں پر ترقیاتی کام اور عوامی رابطہ مہم بھی شروع کی جائے، وزیراعلیٰ کی ہدایت۔ اور ذرائع کے مطابق تحصیل سیون میں رند قبیلے کے رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 20,000 سے زائد ہے، پیپلز پارٹی رہنما کا ایسا کہنا تھا۔ عمران خان کا 22 اکتوبر کو سیون میں جلسے کا اعلان، اور سندھ میں سیاسی ہلچل اس وقت جاری ہے۔ پیپلز پارٹی تحصیل سیون جام شورو اور دادو کی قیادت وزیر اعلیٰ ہاؤس میں طلب کر لی گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی پیپلز پارٹی کے رہنماؤں سے الگ الگ ملاقاتیں بھی ہوئیں، جو 6 گھنٹے طویل مشاورت کا سلسلہ بھی جاری رہا۔ عوامی مسائل حل نہ کرنے اور اراکین اسمبلی کے عوام سے لمبی دوری سے جلسہ کامیاب ہو سکتا ہے، پی پی رہنما کا ایسا کہنا تھا۔ آپ کو بتائیں کہ عمران خان کا 22 اکتوبر کو سیون میں جلسے کا اعلان، سندھ میں سیاسی ہلچل مچ گئی۔ پیپلز پارٹی تحصیل سیون جام شورو اور دادو کی قیادت وزیر اعلیٰ ہاؤس طلب۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی پیپلز پارٹی کے رہنماؤں سے الگ الگ ملاقاتیں بھی ہوئیں، 6 گھنٹے طویل مشاورت بھی ہوئی۔ اس کے علاوہ عوامی مسائل حل نہ کرنے اور اراکین اسمبلی کی عوام سے لمبی دوری سے جلسہ کامیاب ہو سکتا ہے، پی پی رہنما کا ایسا کہنا تھا۔ اور ہنگامی بنیادوں پر ترقیاتی کام اور عوامی رابطہ مہم بھی شروع کی جائے، وزیر اعلیٰ کی ہدایت۔